प्रोग्राम बड़ी बात में खुशामदीद। मैं हूं सादुल हसन। नाज़रीन, इमरान खान ने अपने ऊपर किए जाने वाले कातिलाना हमले में कुछ फौजी अफसरान पर इल्जामात लगाए थे कि वो उन पर कातिलाना हमले में मुलव्विस थे। इस पर पाक फौज के शोबा ताल्लुकाती आमा ISPR का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। ISPR की जानिब से जारी की जाने वाली प्रेस रिलीज में कहा गया है कि चेयरमैन PTI के बगैर सबूत इल्जामात इंतहाई बेबुनियाद हैं। हाजी सर्विस फौजी अफसर पर बगैर सबूत इल्जामात इंतहाई गैर जिम्मेदाराना हैं। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि मुतल्लिका सियासी रहनुमा से कहते हैं कि वो झूठे इल्जामात लगाना बंद करें। मुतल्लिका सियासी रहनुमा झूठे इल्जामात की बजाय कानूनी रास्ता इख्तियार करें। ISPR का कहना है कि मनगढ़ंत और बदनीयती पर मबनी इल्जाम इंतहाई काबिल मुजम्मत और नाकाबिल कबूल हैं। तर्जुमान पाक फौज ने यह भी कहा है कि 1 साल से वतीरा रहा है कि फौजी और इंटेलिजेंस अफसरान को टारगेट किया जाता है। सियासी मकासद के लिए सनसनी खेज प्रोपेगेंडा किया जाता है। सियासी मकासद के लिए इश्तियाल अंगेज सनसनी खेज प्रोपेगेंडा से निशाना बनाया जाता है। ISPR ने कहा कि इदारा गलत और बदनीयती पर मबनी बयानात और प्रोपेगेंडा पर कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब हमें वक्त देने के लिए। ब्रिगेडियर साहब, इस सारी सूरत हाल में इस बयान को कैसे देखते हैं आप? देखें साहब, ये एक बहुत ही अफसोसनाक बात है कि इस तरह के जो आप चेयरमैन PTI हैं वो फ़ौज के बारे में, उनके सीनियर ऑफिसर्स के बारे में फैब्रिकेटेड बेसलेस एलिगेशन लगाएं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये एक बड़ा ख़तरनाक एटीट्यूड है। और ख़ास तौर पे आप अपने मुसल्लह फ़ौज सिक्योरिटी एजेंसी जो दुनिया में मानी जाती हैं, बैटल हार्डन्ड है, इतना काम रोज़ाना शहीद हो रहे हैं, उनके बारे में ऐसी बात करें। और उस सीनियर ऑफिसर के बारे में जिसकी कंट्रीब्यूशन का इन लोगों को पता ही नहीं है। उन्होंने सिंध में और बलूचिस्तान में इतने काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस किए हैं, इतने बड़े बड़े नेट पकड़े हैं, जिसकी वजह से हमारे फौजियों की और हमारे सिविलियन शहरियों की इतनी जान बची है कि आप ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते। हुकूमत पाकिस्तान ने भी उनको नवाजा अवार्ड से, आर्मी ने भी नवाजा है, उनकी बहुत कंट्रीब्यूशन है। और कोई दुनिया में नहीं ऐसी बात करता कि आप इंडिया में देख लें रॉ क्या कुछ कर रही है, क्या उनके किसी मीडिया ने या सियासतदानों की बात की, या पेंटागन की बात कर लें, आप इधर बात कर लें, UK की बात कर लें, कहीं भी दुनिया में नहीं होता। ये यूनिटी ऑफ कमांड के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप एक सीनियर ऑफिसर इल्ज़ाम लगाते हैं, इससे कितना असर पड़ता है ट्रूप्स के मोराल पे, नीचे ट्रूप्स पे। सीनियर ऑफिसर दे हैव टू टेक सर्टेन एक्शंस। और फिर उसके बाद आपके पास एक फोरम है, आप जाएँ कहीं जुडिशल कमीशन बना दें, उसमें लेके चले जाएं जी कि ये मेरे पास एविडेंस है, जो बात आप करना चाहते हैं। लेकिन इस तरीके से करना ये बड़ी ख़तरनाक खेल है और ये किसी हालत में हमें नहीं करनी चाहिए। मैं ये बार बार इस बात की करता हूँ। और फिर ये प्रोपेगेंडा जो आप करते हैं, आपने अपने अज़ाइम हैं आपके पॉलिटिकल, तो आप उससे सियासी लड़ाई सियासी तरीके से लड़ें। हमें ये बताइए कि आप बाद में फ़ौज को क्यों घसीटते हैं, क्यों ड्रैग इन करते हैं? आपके पास अगर अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ कार्रवाई है, आप जलसा निकाल रहे हैं, जो जुलूस निकाल रहे हैं, अगर वो उसमें हाई हैंडेडनेस करते हैं तो आपके पास लीगल रेमेडी है, आप वो बात करें। लेकिन वो अदारा जो इस तरह की बात भी नहीं करना चाहता, वो पब्लिक में नहीं आना चाहता, और ISPR ने भी अपने को बहुत स्लो किया हुआ है, दे डोंट कम अगेन एंड अगेन, मजबूरन उनको ये बात करनी पड़ती है। और इसके लिए मेरे ख्याल में ये समझना चाहिए, बल्कि सारे लीडर्स को, अपने मीडिया सेल्स को बताना चाहिए। इसके साथ जो आपके ट्विटर हैंडलर्स हैं उनको बताने की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पे PTI को और PTI के चेयरमैन को ये बातें ज़ेब नहीं देती। आप क्योंकि एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, आपको पता है इसकी क्या इम्प्लीकेशन हैं। किसी भी फौजी, इवन सिपाही की या ऑफिसर की सर्विंग की FIR ऐसे नहीं करती, उसके लिए परमिशन लेनी होती है। आप एक्शनेबल एविडेंस बताते हैं कि जी ये हमारे पास चीज़ें हैं, हम ये करना चाहिए, दैन JH को डिसाइड कि हमने एक्शन करना है या आपने करना है। तो इस तरीके से बार बार ऐसी बात कर लेना। अगर आपके पास जुडिशल कॉपीज में अगर सिक्योरिटी लोग थे तो वो हो सकते हैं स्पेशल ब्रांच के भी, वो हो सकते हैं आपके FIA के भी, वो आपके हो सकते हैं किसी और डिपार्टमेंट के भी। तो आप सोचिए समझे बगैर अब हर बात में ये इस तरह जिक्र कर दें कि हमारे सामने एक टाइम लाइन है इस बयान की। खासतौर पे जब वज़ीराबाद वाक़या हुआ था तो उसके बाद ज़्यादा शिद्दत से हमने ये बयानात सामने आते हुए देखे। आज इदारे की जानिब से भी प्रेस रिलीज में कहा गया कि गुज़श्ता 1 साल से लगातार ये इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं। इतना टाइम क्यों लगा फिर इस रिएक्शन पे? देखिए, इसलिए कि हमारे अदारे जो हैं दे डोंट इंटरफेयर अननेसेसरीली, दे कीप क्वाइट। ISPR गाहे बगाहे अपनी रिजर्वेशन बताता रहा, लेकिन जब इस तरीके से बात शुरू हो, नाम लेके कि मुझे खुदा न खासा कुछ हो गया तो फलां जिम्मेदार होगा, फलां, ये दीर रेड लाइन यू आर क्रॉसिंग।
یہ دنیا یہ دشمن کی جو 5th جنریشن وار میں وی آر فالنگ پرے ٹو اٹ انیڈورٹنٹلی آئی وڈ سے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس وقت فوج کو عوام کی طاقت کی ضرورت ہے. آپ کے ساتھ لائن آف کنٹرول میں دیکھ لیں انڈیا میں کیا ہمارے فارن منسٹر کے بارے میں باتیں ہوئی, ادھر ویسٹرن بارڈر پہ دیکھیں, انٹرنل سچویشن دیکھیں, بلوچستان کی ضرورت سچویشن دیکھیں, چائنیز وہ آئے تھے فارن منسٹر, وہ سی پیک بنانا چاہتے ہیں, وہاں کیا حالات خراب ہو رہے ہیں. ان انوائرمنٹس کے اندر آپ کو اپنی مسلح افواج کو اسٹرینتھ دینی ہے, طاقت دینی ہے, بیکاز یو فائٹ ایز اے نیشن. فوج اکیلی نہیں لڑائی لڑتی ہے, اور وہ ٹروپ جو انفارمیشن روم میں بیٹھتے ہیں, جو سنتے ہیں کہ جی ہم شہادتیں دے رہے ہیں, ہم برف پوش پہاڑیوں میں بیٹھے ہیں, اور ہمارے کمانڈروں کے بارے میں, ہمارے جو شہید ہو رہے ہیں ان کے بارے میں ایسی باتیں کی رہی ہیں, ابہام پیدا کیا جا رہا ہے. دیز آر ویری نیگیٹو ٹرینڈس. یہ نیگیٹو ٹرینڈز لا کے اگر عوام کو گمراہ کر کے آپ اپنے عزائم پولیٹیکل کرتے ہیں تو یہ نہیں کریں, ڈونٹ ڈو اٹ. آپ سیاسی لڑائی سیاسی طریقے سے لڑیں. دس وٹ آئی بین ٹیلنگ کہ یہ از اے ویری سیریس تھریٹ. یہ پہلے گورنمنٹ نے بھی کیا ہے, آئی بلیو کہ آپ نے, میں نے سب کچھ سنا ہے, آپ کے نواز شریف کو, مریم نواز کو, رانا سلطان, ایوری ون ٹاکنگ, بٹ ناؤ یہ جو بائی نیم لے کے کرنا, اٹ از ویری سیریس. اور خاص طور پہ وہ افسر, آنیسٹلی آئی نو ہم کہ ہی از ون آف دا موسٹ ڈیکوریٹڈ پروفیشنل آفیسر جس کی بہت کنٹریبیوشن ہے. آج پریس ریلیز میں بھی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ قانونی کارروائی کا حق ادارہ محفوظ رکھتا ہے اگر یہ بیانات جاری رہے تو. کیا قانونی کارروائی ہو سکتی ہے, کس حد تک یہ ہو سکتی ہے ادارے کی جانب سے؟ دیکھیں دے کین آلویز گو, جب آپ کی نیشنل سیکورٹی کے ایشو پر آ جائے, آپ ایک ادارے کو بدنام کر رہے ہیں, فوج کے بارے میں بدنام کر رہے ہیں, دین دے آل لیگل, دے کین گو فار ایف آئی آر, دے کین گو فار, کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی کوئی کمیشن بنا دیں, اس میں جا کے دیکھ لیں کیا ہوتا ہے, وہ پتہ چل جائے گا. اینڈ دین اگر آپ پروو نہیں کرتے دین دیر آر کانسیکوینسی فار دیٹ آلسو. تو یہ بہت چیزیں کی جا سکتی ہیں. نیشنل سیکرٹ آرمی سیکرٹ ایکٹ بھی ہے, آرمی سیکرٹ یہ قانون بھی ہے جس میں ایسی چیزیں نہیں ایکسیپٹ کی جاتی ہیں. تو آپ کو ایکس فارن پرائم منسٹر کو یہ باتوں کی سمجھ ہونی چاہیے کہ آپ کو کون سی بات کس موقع پہ کیسے کرنی چاہیے. دے دا وے ٹو کنوے. آپ کی سیکورٹی کنسرن ہے, آپ اگر ایف آئی اے رانا سنا لو کہ پرائم منسٹر کی کاٹو تو کب کی کٹتی ہوتی, لیکن فوج میں ایسے نہیں ہو سکتا. دے دا رول, مینول آف پاکستان ملٹری لاء میں بڑے کلیئر ڈیفائنڈ ہے سیکشن 59 میں کہ کیسے سرونگ آفیسر کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. یہ اس چیز کا ہمیں سوچنا چاہیے. آپ کو یہ ایسے وہ بات کریں جیسے کہ جی ایک ریٹائرڈ سپاہی کی بات کر رہے ہیں, یہ ایسے بات نہیں کہ یو ٹو ویری رسپانسبل. میرے خیال میں ان کی جو باقی لیڈرشپ ہے, دے شوڈ آلسو گائیڈ دیئر چیئرمین کہ جی ایسے بات نہیں کریں, اور آپ کی ریزرویشن ہے دین گو فار لیگل ریمیڈی, آپ کے پاس ہے اور ادارے کے پاس بھی ہے, دین لیگل کریں اور دیکھیں کیا ہوتا ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, ادارے کی اس پریس ریلیز سے پہلے بھی وزیر اعظم نے بھی کل مذمتی ٹویٹ کی اور سختی سے یہ کہا کہ اس قسم کی کوئی اجازت نہیں دی جائے گی کہ ادارے پر, فوج پر کسی قسم کے الزامات لگائے جائیں. اس پر اب کیا کہیں گے کہ جب اب ظاہر وزیر اعظم جب پہلے اپوزیشن میں تھے, پی ڈی ایم اتحاد بھی بنا تھا, ہم نے اس قسم کے سخت الزامات اور افسران حاضر سروس کے نام لیتے ہوئے ان کی جانب سے بھی سنے تھے, اس سلسلے کو پھر کیسے روکا جائے؟ دیکھیں نا, اگر اس وقت سنے تھے تو کس کی رسپانسبلٹی تھی؟ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان تھے, پی ٹی آئی گورنمنٹ, دے شوڈ ٹیکن تھا کہ ادھر ہی ختم ہو جائے اگر کوئی کارروائی کی جاتی. اب یہ حکومت آ رہی ہے تو یہ حکومت کارروائی کرنا چاہ رہی ہے. تو بات یہ کہ میں تو بالکل یہ کہتا ہوں کہ کسی کو بھی بات نہیں کرنی چاہیے, ڈونٹ ٹاک. جب آرمی سینگ وی آر اے پولیٹیکل مینس کہ اب ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو ہم زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے, زیادہ میچورٹی کا مظاہرہ کرنا ہے. آپ نے عوام کو بتانا ہے کہ ہماری کیپیسٹی اتنی ہے کہ ہم اپنے مسائل, سیاسی مسائل ہم سیاسی طریقے سے حل کر سکیں. آپ ان کو روڈ میپ دیں پورے سال کا کہ ہم نے کب اکانومی کو ریوائیو کرنا ہے, ہم نے بجٹ کب اناؤنس کرنا ہے, ہم نے کب اسمبلی ریزالو کرنی ہے, کب الیکشن کرانے ہیں, واٹ, اور تاکہ عوام کو ابہام ختم ہو. اس سے جتنا دنیا میں ہماری جگرسائی ہو رہی ہے, اب پارلیمنٹ, حکومت, یہ اس کے سپریم کورٹ کے خلاف کیسے کھڑی ہوئی ہے, اداروں میں ٹکراؤ ہو رہا ہے, کیا یہ ہونا چاہیے؟ آپ کو میں ورلڈ بینک کی 17 مئی کا جو بورڈ میٹنگ ہے اس سے بھی نکال دیں, کیونکہ ابھی اسٹاف لیول میٹنگ نہیں ہوئی آپ کی. تو اس سے کہاں ہم بجٹ کی طرف جا رہے ہیں, کیا کرنے جا رہے ہیں؟ سب سے ضروری ہے سیاسی استحکام. پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو اکنامک سٹیبلٹی ہوگی, اور اس کے لیے ان الزامات پر بالکل ٹھیک کر گئے. جو قانونی راستے کی جو بات ہو رہی ہے, اب اس میں آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ تجویز دی گئی ہے کہ خان صاحب پھر ظاہر کیونکہ انہی کا ذکر ہو رہا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کا, کہ وہ پھر قانونی راستے اختیار کریں اگر ان کے پاس ثبوت ہیں تو. اب خان صاحب کا یہ موقف تھا جب وزیر آباد واقعہ بھی ہو کہ وہ ایف آئی آر درج کرانے جاتے تھے, لیکن کوئی ایف آئی آر درج کرتا نہیں تھا جب وہ اس طرح سے نام لیتے تھے. کیا راستہ ہے پھر قانونی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کوئی جوڈیشل راستہ لیں, آپ جا کے پٹیشن ڈالیں,
انکوائری ہو, اس کے بعد اگر کہیں پتہ چلے کہ پروسیکیوشن میں کوئی رسپانسیبل ہے, دین ایف آئی آر شوڈ بی ریجیکٹڈ. یہ اس طریقے سے ایف آئی آر ملٹری آفیسر کی نہیں ہوتی ہے. یہی میں آپ کو بات, ان کے بھائی یہ لیگل ریمیڈی ہے. آپ جائیں پٹیشن ڈال دیں ہائی کورٹ میں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈال دیں, اور اس کے بعد دیکھیں کیا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد کہیں جب آپ کی ایک انکوائری ہوتی ہے جوڈیشل, اس میں پتہ چلے یس مسٹر اے اور بی سی ڈی ای کے خلاف کے بعد دین اٹ کین بی رجسٹرڈ ایف آئی آر. بٹ جا کے اسٹارٹ کر دیں, یہ تو آپ اپنی سیکورٹی ایجنسی کو ریئلی پوٹنگ آن دا میٹ. اتنی بدنامی آپ دنیا میں دیکھیں, اس کے بعد کیا ہوگا. انڈین را کیا کرے گی, انڈین حکومت کیا کرے گی, جو اینٹی پاکستان اینٹی مسلمان ہیں ان کے اپنی یہ کریں گے, کیا کریں گے دنیا میں, اور باقی دنیا کیا بات کرے گی اس آئی سی کے بارے میں جو دنیا میں نمبر 1 ہے. وداؤٹ میگر ریسورسز کیا کچھ وہ کرتے ہیں ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے. پاکستان کی ٹیرر سے کی بقا سے کے لیے جو کچھ وہ فوج کر رہی ہے, جو سیکورٹی ایجنسی کرتی ہے, وی کانٹ امیجن کہ کیا کچھ کیا جاتا ہے, کیسے اوور ٹروف کے مرال کو کیا فرق پڑے گا. یہ ایسے ہی کہے گی ہم وی ڈونٹ ورک, ان کے نیچے کہیں گے نہیں وی ڈونٹ وانٹ, کل کو ہمارے پر یہ کام شروع ہو جائیں گے. ایک ڈسٹنکشن ڈرا کی جاتی ہے, ایک تقسیم سامنے آتی ہے جب بھی اس قسم کے ظاہر ابھی چیئرمین پی ٹی آئی نے الزامات لگائے, ماضی میں ہم نے پی ڈی ایم کی قیادت کی جانب سے بھی یہ الزامات دیکھے, تو جواب میں ایک تقسیم بنائی جاتی ہے ان سیاسی رہنماؤں کی جانب سے کہ جی جو ہمارے فوجی جوان قربانیاں دے رہے ہیں, جو سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں, جو برف پوش پہاڑوں پر موجود ہیں, ہم ان کی قربانیوں کو, ان کی خدمات کو سراہتے ہیں, لیکن جو تنقید کی جا رہی ہے وہ صرف کچھ گنے چنے افسران پر تنقید کی جا رہی ہے جو مبینہ طور پر ان کے مطابق سیاسی کارروائی میں ملوث ہیں. کیا ایسی کوئی تقسیم فوج مانتی ہے؟ یہ وہ آفیسر کی وجہ سے ہمارے ٹروپ کامیاب ہوتے ہیں. یہ ان کی پلاننگ ہوتی ہے, ایگزیکیوشن ہوتی ہے کہ وہ کس طریقے سے پلان کرتے ہیں, آپریشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں, اس کو پھر پائے تکمیل پہ پہنچا کے جو آبجیکٹیو ہوتے ہیں وہ اچیو کرتے ہیں. یہ ہمیں ضرور سمجھ لینا چاہیے, یہ بہت ضروری بات ہے. یہ ٹروپ کو کون کمانڈ کرتا ہے؟ بٹالین کمانڈر, بریگیڈ کمانڈر, ڈویژنل کمانڈرز. تو ان کو چیف آرمی اسٹاف کی یہ ساری کے اندر یہ یونٹ آف کمانڈ ہماری یہی ہے کہ ہم ایک سینئر آفیسر کی طرف دیکھتے ہیں, چیف آرمی اسٹاف کی طرف, جو ان کے آرڈرز ہوں گے وہ بجا لائے جائیں گے اور وہ پروفیشنل طریقے سے کیے جائیں گے ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا نیشن پاکستان اینڈ پاکستان ملٹری. یہ اس طریقے سے آپریشن کیے جاتے ہیں. بریگیڈ صاحب, ہم نے غالباً اس سارے یہ جو حکومت تبدیلی کے بعد یہ چوتھا ایک رد عمل ہے ادارے کی جانب سے سامنے آیا ہے. پہلے ہم نے پریس ٹاک بھی دیکھی, مختلف نجی چینلز پہ بیپرز بھی دیکھے, اس طرح کی پریس ریلیز بھی دیکھی, آج یہ بیان بھی, لیکن چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے الزامات کا سلسلہ جاری ہے. اگر اس کے بعد بھی جاری رہتا ہے تو پھر ادارہ کیا کرے گا؟ I think they've said they will go for legal action. They might ask the court to intervene. They might have go for a judicial inquiry. And then if he cannot give proof, then he'll be in trouble. آپ کی اتنی پاپولیرٹی ہے, یو شوڈ بی ایبل ٹو ہینڈل. میرے خیال میں پی ٹی اے چیئرمین ہی از ناٹ ایبل ٹو ہینڈل اٹ. ہی نیور تھاٹ کہ مجھے اتنی پاپولیرٹی ملے گی. اس کے لیے ان کو چاہیے کہ سیاسی لڑائی سیاسی طریقے سے لڑیں. آپ نے حکومت کے خلاف بات کریں, آپ اب الیکشن کی تیاری کریں, آپ لیگل فورم آپ کا سپریم کورٹ کے پاس گیا ہوا وہ استعمال کریں. آپ کو نیشنل اسمبلی کے آپ نے کیوں چھوڑ دی؟ آپ کو وہاں پر آپ کو پلیٹ فارم ملا تھا, وہاں عوام کے نمائندے کے طور پہ آپ وہاں بات کرتے ہیں عوام کے لیے. آپ کے پاس پنجاب اسمبلی کے پی کے اسمبلی سے آپ نے ووٹ ڈیزالو کر دی. آپ کے پاس کوئی فورم کوئی نہیں ہے, تو آپ اسٹریٹ پہ لڑائی کر رہے ہیں. اپنے عوام کو بھی آپ جو نے آپ کو مینڈیٹ دیا تھا آپ اس کی رسپیکٹ تو کر نہیں رہے ہیں. یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے نا, کہ آپ یہ سوچیں کہ یہ آپ کو اسمبلی چھوڑنی چاہیے تھی. آپ پنجاب میں رہ کے پی کے میں رہ کے ڈیلیور کرتے عوام کے لیے, آپ ان کے کام کرتے, کانسٹیٹوئنسی میں ان کے ورک کرتے, فنڈز ان کو دیتے, جو انہوں نے وعدے کیے تھے عوام سے پورے ہوتے, تاکہ اپنا ووٹ بینک امپروو کریں, اور اس کے بعد اسمبلی میں رہتے ہوئے احتجاج کرتے. آج آپ کے پاس پنجاب اسمبلی بھی نہیں ہے, کے پی بھی نہیں ہے, آپ کہیں جاتے ہیں آپ کو پکڑ کر کئی کارکن آپ کے اریسٹ ہوئے. اس وقت یہ کام نہ ہوتا, آپ نیشنل اسمبلی میں ہوتے. آج پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین آپ کو ہوتا اپوزیشن کا. آج نوران خان جو کر رہے ہیں وہ نہ کر سکتے. اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہاف اپوزیشن کے چیئرمین ہوتے ہیں, کمیٹی کے چیئرمین ہاف گورنمنٹ کے ہوتے ہیں, اس میں مکس ممبرز ہوتے ہیں, ان کے ممبرز ہوتے ہیں. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے اسمبلی میں یہ بھی نہ ہو رہا ہوتا. اچھا بریگیڈ صاحب, یہ جو اسمبلیز کی تحلیل اور ظاہر یہ تو پولیٹیکل اسٹریٹجی کے طور پہ پیش کرتے ہیں, لیکن جب یہ الزامات سرفیس ہوئے اور وزیر آباد واقعے کے بعد آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں کہ جب یہ کہا جاتا تھا کہ قانونی فورم استعمال کریں, تو پھر آگے سے رد عمل پی ٹی آئی کا یہ آتا تھا کہ ہمارے پاس تو شاید قانونی فورمز لمیٹڈ ہیں, یا جو ہیں وہ اتنے انفلوئنشل ہیں کہ ہم یہ ثبوت کہیں پر رکھ نہیں سکتے. کیا آپ سمجھتے کہ واقعی کوئی قانونی راستے اس وقت نہیں تھے, یا چونکہ ثبوت نہیں تھے تو ایویٹ کرنے کا صرف ایک طریقہ تھا یہ الزامات مزید لگا دینا کہ انفلوئنس اتنا زیادہ ہے کہ کہیں پر انصاف نہیں ملتا؟ دیکھیں, انہوں نے نیریٹو یہ بلڈ کیا, انہوں نے نیریٹو بلڈ کیا سیکورٹی ایجنسی کے خلاف.
اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. عوام کو انہوں نے اس لائن پہ لگا دیا, اکسا دیا, اور اب وہ اس کو بلڈ کرتے جا رہے ہیں, جو کہ بہت ہی نقصان دہ ہے. پرسنل گینز کے لیے, پولیٹیکل عزائم کے لیے آپ کبھی بھی اپنے نیشنل انسٹیٹیوشنس کو آپ جو ہے وہ ڈیگریڈ نہیں کرتے. یو شوڈ بی ویری کیئرفل اباؤٹ اٹ. آپ نے رانا ثناءاللہ کی بات کرتے, پرائم منسٹر کی سیاسی بات ہوتی, آپ کی ایفرٹ کٹ کی ہوتی. اب وہ ادارے جو آپ کو سیکورٹی دیتے ہیں, جو سرحدوں کے لیے کرتے ہیں, دن بدن آپ کے سامنے بریگیڈیئر ایک ہمارے شہید ہوئے ہیں بلوچستان میں کہ وہ شہید ہوئے, کتنے سینئر آفیسر ہمارے شہید ہوئے ہیں. وہ ملک کے لیے, آپ کے لیے, اپنے عوام کے لیے, سیاستدانوں کے لیے کام کر رہے ہیں, وہ کہ اپنے پرسنل گینز کے لیے نہیں کر رہے ہیں. مجھے پتا ہے جنرل فیصل نذیر کے کیا کیا ان کی کنٹریبیوشن ہیں. آئی ہیو ہائیسٹ ریگارڈ فار, آنیسٹلی آئی نو ہم پرسنلی. اس لیے میں یہ بڑی کھل کے بات کر رہا ہوں کہ یہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے. سیاسی لڑائی بار بار میں کہتا ہوں سیاسی طریقے سے کریں, سیاستدان میچورٹی دکھائیں, اپنے فیصلے کریں, عوام کو بتائیں آپ کی وجہ کیوں. عوام جو ہے فوج کی تو دیکھیں جی, وہ نہیں جی کھورا جی فوج آ جائے ہمیں بچائے, فوج بتائے. آپ کی گورننس کیوں نہ اچھی ہو. آج دیکھیں آپ نے طیب اردگان کی طرف 17 لاکھ لوگوں کا مجمع تھا, فوج کو جب آئی تھی تو ٹینک کے آگے لوگ لیٹ گئے تھے. دیٹ شوڈ بی سیڈ. اتنی گورننس اچھی کریں, اتنا ڈیلیور عوام کو کریں کہ عوام فوج کو نہ دیکھیں نہ اس کو آنے دیں. یہاں تو لوگ خواہش کرتے ہیں کہ یہ جائیں اور ہماری جان چھوٹے اور ہمیں کچھ سیکورٹی ملے. یہ چیزیں ہمیں نہیں کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ کو اس وقت جو یہ کہہ رہے ہیں, پلیز سٹاپ ڈریگنگ آرمی. آپ اپنی جو بات کرنی ہے سیاسی کریں, کوئی آپ کو نہیں روکتا. فوج has got nothing to do. We are apolitical and let us remain apolitical. That is what is my question. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. بریگیڈیئر جنرل حارث نواز ہمارے ساتھ موجود تھے, ساری صورتحال پر اپنے تجزیے سے آگاہ کریں. ناظرین, سابق وزیر اعظم عمران خان کا اعلیٰ اداروں کے سربراہان پر الزامات, بالآخر آئی ایس پی آر نے اپنا شدید رد عمل دے دیا ہے. آئی ایس پی آر کے اس رد عمل پر تحریک انصاف کا موقف کیا ہے, اور اس کے علاوہ تحریک انصاف نے بھی سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکلنے کا اعلان کیا ہے. تحریک انصاف 14 مئی تک جلسے کرے گی. اگر 14 مئی کے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہ ہوا تو تحریک انصاف کا لاہ عمل کیا ہوگا. ان تمام امور پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری صاحب. بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. چودھری صاحب, آپ نے بغیر کسی ثبوت کے الزامات لگا دیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے, جو آج آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز آئی ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لیگل کورس اڈاپٹ کیا جانا چاہیے, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ لیگل کورس کیا ہو سکتا ہے. جب عمران خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا, سب سے پہلے یہ کیا گیا کہ ایک ایف آئی آر درج کرنے کی جو ہے وہ درخواست دی گئی, تو ایف آئی آر نہیں ہوئی. اس کے بعد 22A کی اپلیکیشن جو ہے وہ دی گئی, پھر ہائی کورٹ میں جو ہے وہ اپروچ کیا گیا. اور آج اگر آئی ایس پی آر کہہ رہا ہے کہ لیگل کورس اڈاپٹ کیا جائے تو بس یہ تو ایک پازیٹیو بات ہے, اور ہمیں امید ہے کہ وہ جو لیگل کورس ہم نے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں اس کو آگے بڑھایا جائے گا. تو فواد چودھری صاحب, جو لیگل کورسز اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں, کیا, کیونکہ سوال یہ ہے اور جو سوال اٹھایا گیا ہے پریس ریلیز میں بھی کہ بغیر ثبوت کے الزامات لگائے گئے ہیں, کیا ثبوت موجود ہیں عمران خان صاحب کے پاس ان بیانات کے؟ دیکھیں, انویسٹیگیشن کس لیے ہوتی ہے؟ انویسٹیگیشن جو ہوتی ہے وہ ثبوت کے لیے ہی ہوتی ہے. جو پہلی الزام لگایا جاتا ہے یا گفتگو ہوتی ہے وہ تو سیکوینس آف ایونٹ کے اوپر ہوتی ہے. اگر آپ مثال کے طور کے اوپر دیکھیں تو یہ جو حملہ ہوا, اس سے پہلے 3 جلسوں میں عمران خان صاحب نے بتایا کہ کس طرح سے ان کو یہ شک ہے یا لگ رہا ہے کہ ان کو اوپر ایک حملہ ہوگا اور اس کو ایک جو مذہبی انتہا پسندی کے رنگ جو ہے وہ دیا جائے گا. اب اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے ایک وقاص صدیقی نام کا جرنلسٹ تھا جس پہ یہ ٹویٹ ہوتی ہے, اور اس کے بعد پی ٹی وی کے اوپر پریس کانفرنس ہوتی ہے. اس کے بعد جو بندہ پکڑا جاتا ہے اس کا چند ہی لمحوں میں اس کی ویڈیوز جو ہیں وہ آتی ہیں. اب یہ جو سارے اتفاقات ہیں یہ دیز آر obviously too good to be seen, اور جو تمام معاملات ہیں اس کو مد نظر رکھے ہی عمران خان اس نتیجے پہ پہنچے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ایف آئی آر کرائیں گے. تو فواد صاحب, پھر اس ساری پریس ریلیز کے رد عمل میں پی ٹی آئی کا آپ کا اسٹیٹڈ موقف یا رپلائی کیا ہے کہ آپ پھر قانونی کارروائی اور قانونی جو پروسیڈنگز کے لیے تیار ہیں؟ بالکل. دیکھیں, میں جواب ہی ہے, اگر آپ کے سامنے یہ معاملہ آئے اور یہ کہا جائے کہ تحقیقات ہی نہیں ہونی اور بات ہی نہیں ہونی, اور یہ تو جو کچھ ایک طبقہ جو ہے وہ قانون میں آتے ہی نہیں, وہ تو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر کوئی نہیں مانے گا.
لہٰذا جو بات مانی جائے گی وہ یہ ہوگی کہ ایک انڈیپینڈنٹ تحقیقات ہوں، اور تحقیقات کے نتیجے میں عمران خان صاحب جو کہ اس میں وکٹم ہے اور تحریک انصاف، اس کو یہ یقین ہو کہ ایک شفاف تحقیقات کے نتیجے میں یہ جو بات ہے یہ صحیح نہیں۔ تو یہ شفاف تحقیقات پھر کس فورم پر ہوں گی؟ پی ٹی آئی کا کیا مطالبہ ہے؟ قانون نے تو لکھا ہوا ہے نا، لیکن یہ فیصلہ تو کر لیں۔ آئی ایس پی آر کا بھی ایک اپنا، ان کا اپنا بھی فورم ہے، پولیس کا بھی فورم ہے، یہ اس کے مطابق چلے گا۔ کوئی ایسا اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ضد والی بات نہیں ہے، لیکن انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور اس کے کئی فورم۔ تو جو صاحب اب یہ جو آج بیان سامنے آیا ہے پریس ریلیز آئی ایس پی آر کی جانب سے، اس کے بعد اب جو آپ کی ظاہر جو تحریک ہے، آپ کے جلسے بھی ہیں، ریلیز بھی ہیں، اس میں کیا پھر خان صاحب اپنے الزامات میں کوئی احتیاط برتیں گے یا پھر وہی نیریٹو اسی شدت کے ساتھ جاری رہے گا؟ یہ بات یہ ہے کہ جو نیریٹو ہے وہ تو اس بات پہ آنا ہے نا کہ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ تحقیقات ہونی ہے۔ اگر تحقیقات بھی نہیں ہونے دینی، اگر آپ ایف آئی آر بھی نہیں ہونے دینی، اگر کچھ کسی کا جو ہے وہ قتل کی کوشش بھی ہوئی ہے، وہ کیا کرے گا پھر؟ آپ کوئی اور آپشن بتا دیں۔ جو صاحب ظاہر ہے یہ تو وزیر آباد واقعے کے بعد سے آپ کا اسٹیٹڈ موقف تھا کہ ایف آئی آر نہیں ہونے دے رہے، اس پہ ظاہر ہے پرویز الہی صاحب نے بھی ایک اختلاف کیا تھا، آپ کی پالیسی سے آپ انحرافی کر رہے تھے وہ، لیکن کیا آپ کے پاس کوئی اور لیگل پلیٹ فارم، کسی عدالتی پٹیشن کا کوئی اور نہیں ہے کسی قسم کا جس میں آپ ثبوت سامنے رکھیں اور اپنی اپیل آگے چلائیں؟ تو یہ اب یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ایف آئی آر کی گئی، ایف آئی آر کی نہیں ہوئی، پھر آپ نے سیشن کورٹ کو اپروچ کیا، سیشن کورٹ نہیں ہوئی، پھر آپ نے ہائی کورٹ کو اپروچ کیا، ہائی کورٹ کے بعد یہ معاملہ ایک دفعہ سپریم کورٹ میں بھی آ چکا ہے۔ اب یہ سارے فورمز کے اوپر یہ معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے، اور ان میں سے کسی جگہ کے اوپر بھی جو ہے وہ بات آگے بڑھ سکتی۔ تو فواد چودھری صاحب، آپ عوام میں نکلے ہوئے ہیں، عوام کی آپ بات کریں، عوام کے مینڈیٹ کی بات کریں، تو ثبوت اگر آپ کے مطابق کسی ادارے نے نہیں سننے، نہیں کنسیڈر کرے، تو عوام کے سامنے رکھتے ہیں؟ تو ظاہر ہے پھر یہی ہوگا، عوام کے سامنے ہی رکھے جا رہے ہیں، تو عوام ہی کے رد عمل یہی آیا ہے نا کہ یہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ ابھی تک عوام کے سامنے ثبوت رکھے ہیں آپ نے؟ عوام کے سامنے سب دیکھیں، ایک پھر میں نے آپ سے ریکویسٹ کیا نا کہ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے، کیا آپ عمران خان صاحب کی سب سے پہلے تو آپ وہ 2 تقاریر چلائیں جس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ کیسے ہوگا، اس کے بعد آپ لگائیں کہ وہ ویڈیوز کہاں سے جاری ہوئیں، کنہوں نے جاری کی، کیسے، اور وہ صحافی وہ کون تھے اور انہوں نے کیسے جاری کی، آپ خود ہی پہنچ جائیں گے۔ فواد چودھری صاحب، پھر یہ بھی ذرا آپ بتا دیجیے گا کہ جو بیانات سامنے آئے، جو آپ سے تنقید بھی کی جاتی ہے کہ پہلے 4 کے ٹولے کی بات ہو رہی ہے، پھر نام نہیں سامنے لائے گئے، مبہم انداز میں یہ کہا گیا کہ پھر ایک ویڈیو ریکارڈ کروا دی گئی، یہ خدا نخواستہ کچھ ہوا تو وہ ویڈیو سرفیس ہو جائے گی، پھر یہ کہا گیا کہ جی مختلف نام دیے گئے سمبولیکلی، پھر یہ کہا گیا کہ جی اب نام ہم سامنے لے رہے ہیں، تو ایگزیکٹ نام پھر ہیں کون سے؟ ایگزیکٹلی آپ پھر الزام لگا کس پہ رہے ہیں؟ وہ آپ ایف آئی آر کی کاپی منگوا کے دیکھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے۔ اچھا فواد صاحب، ایک اور اس پہ پھر اگر کچھ سال پہلے چلے جائیں، جب گجرانوالہ جلسہ ہوا پی ڈی ایم کی قیادت جانے سے، اس وقت کے سٹنگ چیف، سٹنگ ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے کر الزامات لگائے گئے، اس کے بعد پھر خان صاحب کی جانب سے بھی اور آپ سب کی جانب سے بھی جن جن جگہوں پر جلسے ہوئے یا کنونشنز ہوئے، اس میں جسٹیفائی کیا گیا اور ادارے کی بارے میں یہ بات کی گئی کہ جی ہماری بہت سہولت کاری کی، ظاہر سیلاب میں بھی ان کے جو بھی خدمات تھیں آپ نے اسٹیٹ کی، تب آپ ان کو ڈیفینڈ کرتے تھے جب پی ڈی ایم ان پہ الزام لگاتی تھی۔ آج آپ الزامات لگا رہے ہیں، اسی طرح سے وہ حکومت ان کو ڈیفینڈ کر رہی ہے، اس سے کیا کہیں گے؟ مکافات عمل کہیں گے؟ دیکھیں سوال یہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ ہم تو اب بھی ادارے کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، ہم تو اب بھی فوج کو ہر جگہ ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ جو اس وقت معاملہ ہوا تھا اس میں تو پیناما پیپر کے اوپر نواز شریف نے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں سزا غلط ہوئی ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے دی ہے۔ پیناما پیپر جو تھا تقریباً 4.25 سال وہ کیس چلا ہے، 3.5 سال سپریم کورٹ میں چلا ہے، کوئی 8 مہینے نیچے چلا ہے، تو 4.25 سال کے بعد جو ہے وہ ان کو نواز شریف کو 3 اکاؤنٹس کے اوپر کنوکشنز ہوئی، اور ان کا جو کلیم تھا وہ بالکل غلط تھا کہ یہ ان کے ساتھ جو ہے کوئی پولیٹیکلی وہ غلط کیا گیا۔ ان کے جو اپارٹمنٹس ہیں جن کے اوپر ان کو سزائیں ہوئی وہ آج بھی سب کے سامنے موجود ہیں۔ انہوں نے جو مریم نواز نے جو جعلی ڈیڈ دی وہ آج بھی سب کے سامنے موجود ہے، ریکارڈ کا حصہ ہے کہ کیلیبری فونٹ اس وقت تک آیا ہی نہیں تھا، انہوں نے کیلیبری کے اندر وہ فونٹ بنا کے دے دی۔ سو جو سرکمسٹانسز تھے اس وقت کے اور یہ جو ہیں وہ بالکل مختلف ہیں۔ تو یعنی ابھی آپ کے مطابق اس وقت ظاہر جو آپ نے پورا گراؤنڈ بھی رکھا اور جو ہمارے سامنے سرکمسٹانسز آئے بھی، ان کی تنقید غلط تھی ادارے پر، آپ کی تنقید اب جو آپ کر رہے ہیں کچھ افسران پر، وہ تنقید درست ہے، اور اس کے لیے آپ ظاہر قانونی کارروائی کے لیے تیار ہیں؟ پھر
कानूनी कार्रवाई के ऊपर तो डेफिनेटली होनी चाहिए। कानूनी कार्रवाई के लिए तो हम तो कह रहे हैं कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा जो दूसरा सियासी मामला है इलेक्शंस का पंजाब में, अब 14 मई को इलेक्शन ना होने पर क्या आप नाअहली देख रहे हैं आप? देखिए, ये तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने केस फिक्स करना है और सुप्रीम कोर्ट देखते हैं कि इस जमन में कैसे वो आगे बढ़ती है। और जाहिर है सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर है जो अब हतमी हो चुका है, क्योंकि उसके खिलाफ कोई रिव्यू या रिवीजन फाइल नहीं की गई, और जाहिर है कि उसके नतीजे में ये मामला जो है ये उसके ऊपर अमल दरामद होना है। अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पास कंटेम्प्ट की भी पावर्स हैं, उनके पास बाकी पावर्स भी हैं, देखते हैं वो कैसे आगे बढ़ते हैं। तो कंटेम्प्ट जो आपके मुताबिक जो पावर है ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट के पास भी, वो सिर्फ वज़ीर आज़म पर है, काबीना पर है, या पूरी पार्लियामेंट पर है? लेकिन जो माजी में जो सिलसिला है और आर्टिकल 90 जो पाकिस्तान के आइन का कैबिनेट को डिफाइन करता है, उसमें जो वज़ीर आज़म अगर डिस्क्वालीफाई होते हैं तो पूरी काबीना वैसे ही फारुक हो जाती है। तो आई थिंक प्राइम मिनिस्टर अगर वो कंटेम्प्ट की तरफ गए तो खाली वज़ीर आज़म की जो डिस्क्वालिफिकेशन है वो काफ़ी होगी। ठीक है। अच्छा फवाद चौधरी साहब, ये इल्ज़ामात अब ज़ाहिर आप पे लगाए जा रहे हैं और मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ भी अब हो रहे हैं। मैं शौकत सिद्दीकी साहब के इंटरव्यू का हवाला दे रहा हूँ, इससे पहले जो साकिर निसार साहब की ऑडियो लीक से मामला सामने आए। अब गवर्नमेंट आप ये इल्ज़ाम लगा रही है और एक टर्म अब सामने लेकर आए जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट का, कि मैनेज करवाया जा रहा है आपकी फेवर में जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, कि नाअहलियाँ होंगी और फिर आपके लिए दोबारा राह हमवार की जाएगी। रद्द-ए-अमल क्या है इस पर आपका? और फिर ये भी है इसके रिवॉर्ड में शायद साकिर निसार साहब को सदर बनाने की बातचीत है, शौकत सिद्दीकी साहब की इंटरव्यू है। देखिए, पहली बात तो यह है कि जो शौकत सिद्दीकी साहब हैं उनका एक बैकग्राउंड है, वो इरफान सिद्दीकी साहब की वजह से जज बने थे और उन्होंने उनको जज बनाया था, और वो सारा जाहिर है कि वो PMLN का नैरेटिव ही है जो वो बयान करते हैं। उसके बाद जो जुडिशल एस्टेब्लिशमेंट की जहाँ तक बात है, अभी हमारे खिलाफ जो मुकदमे हैं वो तकरीबन आप समझिए कि 150 के करीब केसेस इमरान खान के ऊपर है। ओवरऑल 3600 बंदा हमारा जो है वो अरेस्ट करके जेलों में डाला गया। क्या जुल्म है जो इस एक साल में PMLN और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने PTI के ऊपर नहीं किया? तो अगर ऐसी ही कोई बात होती तो फिर जुडिशरी जो है वो ये सब कुछ ना होने देती, बट अनफॉर्चुनेटली ये सब कुछ जो है वो हमारे सामने हुआ। लेकिन अब ये सारे एक तरफ फैक्ट तो ये है कि इतने सारे मुकदमात हैं और आपको सारे भुगतने पड़ रहे हैं, लेकिन हुकूमत ये कह रही है कि अभी भी आपकी सहूलतकारी जारी है। 8 मुकदमात में ज़मानत फ़ौरन हो जाती है। फिर शौकत खानम की आपने मेडिकल रिपोर्ट पेश की इमरान खान साहब की टांग की इन्फेक्शन बताने के लिए, लेकिन ज़ाहिर है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल की होनी चाहिए एडमिसिबल, आप बेहतर समझते हैं इस पर। तो वो तो अभी भी कह रहे हैं कि आपकी सहूलतकारी चल रही है, इसमें से भी निकाल रहे हैं आपकी सहूलतकारी का। नहीं, जो पहले की रिपोर्ट है वो तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल की है, जिना हॉस्पिटल की। ये तो चूंकि इमरान खान साहब उस दिन जी वो तो चूंकि उस दिन हाई कोर्ट गए थे और वहाँ से जो उनको वो वहाँ पे धक्का लगा और उसकी वजह से वो गई शौकत खानम से, तो ही होनी थी। लेकिन ज़ाहिर कानूनी कार्रवाई के लिए अदालतों में तो सरकारी अस्पतालों की एडमिसिबल होती है, और ये नुक्ता भी उठा था मौजूद जज साहब की जानिब से। नहीं तो सही है, वो भी दे देंगे, लेकिन वो तो उस दिन के लिए थी, वो तो हो गई। लेकिन इमरान खान देखिए आपके सामने तकरीबन इमरान खान हर हफ्ते रोजाना ही अदालत में ही तो होते हैं, और किधर होते हैं, और इससे ज्यादा और क्या अदालतों से कॉपरेट। फवाद साहब, आज ज़ाहिर 8 मई हो चुकी है, अब सारी प्रोसीडिंग्स आपके सामने, क्या 14 मई को इलेक्शन होते आपको नजर आ रहे हैं रियलिस्टिकली? कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल हैं, कैंपेन हो रही है, प्रोसेस जो है वो तकरीबन मुकम्मल है। सिर्फ बैलेट पेपर ही देने तो वो दे देने चाहिए इलेक्शन कमीशन को, और हमें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। तो इन अदर केस जिस तरह से गवर्नमेंट भी अब ये कह रही है, या इलेक्शन कमीशन भी अपनी जाहिर कर चुका है रिपोर्ट में कि नहीं करा सकते इलेक्शन, नहीं होते तो आपका अमल फिर सड़कों पर निकलने का ही है? जी जाहिर है, आप क्या और करें। अगर आपको आइन भी जो है वो ख़त्म हो जाता है, आपके जो हकूक हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर सवाए सड़क की और कोई रास्ता बचता नहीं। तो फवाद चौधरी साहब, अभी तक जो सड़कों पर आपकी मूवमेंट है, आपके एक मई वाला लॉन्ग मार्च था, फिर ये लॉन्ग मार्च जो वज़ीराबाद के अफसोसनाक वाक़े के बाद ख़त्म होना पड़ा था, लेकिन फिर पिंडी पहुंचे थे, जलसा हुआ था। अभी तक इन लॉन्ग मार्चेस से आपने अपने कौन से मकासद हासिल किए हैं जो अब आप कॉन्फिडेंट है कि अगले लॉन्ग मार्च से आप अपने ज़ाहिर फिर ये इलेक्शंस बनवा लेंगे? ये एक साल की जो हमारी पॉलिटिकल एक्टिविटी है, इसने PTI को पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर पार्टी में बना दिया है और एक ऐसी तहरीक में कन्वर्ट कर दिया है जो इससे पहले पाकिस्तान में कभी हुई ही नहीं है। इससे पहले पाकिस्तान में इतनी बड़ी तहरीक, इतनी बड़ी पार्टी और इतना बड़ा लीडर पाकिस्तान में था ही कोई नहीं।
یہ جو تاریخی اس وقت مقبولیت ہے اس کے پیچھے یہی پولیٹیکل کیمپین ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. تو اگر آپ کی تحریک کو مزید مومنٹم ملتا ہے تو کیا عمران خان صاحب کو گرفتار تو نہیں کر لیں گے پھر؟ اور اس سے کیا فرق پڑے گا؟ گرفتاری کی ویسے کل سے کچھ خبریں گردش میں ہیں کہ شاید گرفتاری کا فیصلہ کر لیا گیا ہے یا اب گرفتار کرنا ہے. کیا آپ کا لاہ عمل ہوگا اگر یہ ورسٹ کے سینیریو بھی سامنے آتا ہے تو؟ دیکھیں، لاہ عمل تو لوگوں کا ہوگا. اس وقت اگر پاکستان سری لنکا نہیں بنا، اس وقت اگر پاکستان میں حالات جو ہیں وہ کشیدہ نہیں ہوئے اور امن کے ساتھ تحریک چل رہی ہے تو عمران خان کی وجہ سے چل رہی ہے. اگر عمران خان کو یہ گرفتار کریں گے، عمران خان کے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ یہ ڈسکوالیفائی کریں گے، پھر تو ایک موومنٹ ایسی ہوگی جس کا کوئی لیڈر نہیں ہوگا، اور ایک موومنٹ جس کا لیڈر نہیں ہوتا وہ پھر ظاہر ہے کہ اس کے اپنے مسائل. تو فواد صاحب، آپ کا جو جلسوں کا شیڈول بھی آیا ہے آپ کے انتخابات کی تیاری کے حوالے سے، 14 مئی کو بھی آپ کا غالباً جلسہ ہے، تو کیا بیک آف دا مائنڈ آپ نے بیک اپ یہ تیار کیا ہوا ہے، ریئلائزیشن ہے کہ الیکشنز نہیں ہونے 14 مئی کو اور آپ اپنی عوامی موومنٹ ہی جاری رکھیں گے؟ دیکھیے، اگر یہ تو دونوں طرف ہی ہے نا. اگر الیکشن کیمپین کے طور کے اوپر چلیں گے تو الیکشن کیمپین ہو جائے گی، الیکشن ہو جائیں گے تو ایک انقلاب ہو جائے گا. اگر نہیں ہوتے تو ایک انقلابی تحریک ہوگی، ادروائز انتخابی تحریک. اچھا فواد صاحب، ادھر کراچی کے الیکشن پہ بھی آپ سے آپ کو کامنٹ جاننا چاہیں گے. کچھ اطلاعات یہ بھی تھیں کہ آپ کے پی ٹی آئی کے جو کچھ لوکل باڈی جیتنے والے ورکرز ہیں وہ شاید پیپلز پارٹی سے کچھ رابطہ کر رہے ہیں نیچرلی، کیونکہ وہاں پہ دو جماعتوں کا اتحاد تو ہونا ہی ہونا ہے. اس حوالے سے کیا مرکزی حکومت نے کوئی ہدایات واضح جاری کی، مرکزی قیادت نے پارٹی کی؟ نہیں، ابھی جو ہے وہ اس کے اوپر ہماری جو معاملات ہیں وہ ان کو بھی دیکھ رہے ہیں. ابھی ہم نے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا کہ کراچی میں ہم نے کیا پوزیشن لینی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے ساری صورتحال پر پی ٹی آئی کے لاہ عمل اور موقف سے بھی آگاہ کریں. ناظرین، بریک سے واپس آئیں گے اور قانونی عدالتی معاملات ہیں جن پر بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین، 14 مئی کو پنجاب میں الیکشن کروانے کا فیصلہ برقرار ہے. اب صرف 6 دن باقی ہیں مگر پنجاب میں الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. کل چیف جسٹس امرتا مندیال نے اپنے خطاب میں کہا تھا کہ عدالتی فیصلہ چیلنج نہیں کیا جاتا تو یہ حتمی فیصلہ ہوتا ہے. When those judgments are not appealed or no review is filed, then that means no one has any objection to the judgment. If a review is filed, then it will be heard, because no judgment is binding unless it becomes final. But if a judgment is not challenged, then it becomes final. چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ فیصلے آئین کی روح کے مطابق ہونے چاہیے. اگر آئین کہتا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہوں گے تو ہمیں اس پر عمل درآمد کرانا ہوگا. ہمارے پاس اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. یہ کسی کی چوائس نہیں، اس کی بات نہیں ہے، چوائس کی بات نہیں بلکہ آئین کی بات ہے. اس پر آنکھ نہیں جھپک سکتے. الیکشن پر سیاسی جماعتوں کے مذاکرات میں اتفاق نہ ہوا تو 90 روز میں الیکشن کرانے کا ہمارا فیصلہ موجود ہے. We have a duty, ladies and gentlemen, under the Constitution and pursuant to our oath, to preserve, to protect and to defend the Constitution. And when it comes to constitutional enforcement, we must not blink our eyes. If it says 90 days for holding elections, it is our duty to say that. It is not our choice. This is what has happened. You call it controversy. I'm sorry. I'm not worthy of controversy. چیف جسٹس کے ان بیانات کے بعد یہ بات واضح ہو گئی کہ سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر آئین کی روشنی میں عمل درآمد کروائے گی. اگر حکومت نے اس پر عمل درآمد نہ کیا تو وزیر اعظم شہباز شریف کیا نااہل ہو سکتے ہیں؟ کیا ان کے ساتھ ان کی کابینہ بھی نااہل ہو سکتی ہے؟ اس حوالے سے آج سپریم کورٹ میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے کیس کی سماعت ہوئی، جس میں مسلم لیگ نواز نے استدعا کی کہ درخواست ہے کہ ان درخواستوں کی سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا جائے. معاملہ بڑی آئینی اہمیت کا ہے اور اس میں شامل نکات منفرد نوعیت کے ہیں. دوران سماعت چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ کیا آپ نے پارلیمانی کارروائی کی دستاویزات جمع کروا دی ہیں؟ اس پر اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ کل تک دستاویزات جمع کروا دی جائیں گی. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق درخواستوں پر سماعت 3 ہفتے تک ملتوی کر دی گئی ہے. قانون سازی کا اختیار صرف اور صرف پارلیمان کا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا واحد قانون ہے پہ معرض وجود میں آنے سے پہلے ہی اسٹے آرڈر گرانٹ کر دیا گیا. پاکستان کی عدالتی یا سیاسی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ ایک قانون ابھی معرض وجود میں نہ آیا ہو اور ایک حکم
इम्तनाई के तहत उसका अमल दरामद रोक दिया जाए। ताहम इस हवाले से हुकूमत ने भी ये फैसला कर लिया कि ऐवान की बालादस्ती के लिए हर लड़ाई के लिए तैयार हैं, जिसके पेश नज़र वज़ीर आज़म ने एतमाद का वोट भी लिया। इस हवाले से ख्वाजा आसिफ ने ऐवान में क्या कहा, सुनते हैं। जनाब स्पीकर, इस तरह नहीं होगा। अगर जंग लड़नी है तो फिर जंग होगी। यहाँ पे कोई हथियार नहीं डालेगी, पार्लियामेंट हथियार नहीं डालेगी। पार्लियामेंट अपने वजीर आजम को बलि नहीं चढ़ाएगी। वो वक्त चला गया जब वजीर आजम बड़ी बलि चढ़ाए जाते थे। पार्लियामेंट नहीं चढ़ाएगी अपने वजीर आजम को बलि। पार्लियामेंट को खड़ा होना पड़ेगा, अपना दिफा करना पड़ेगा। इन तमाम तर मामला पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है माहिर कानून हसन रजा पाशा साहब। बहुत बहुत शुक्रिया पाशा साहब हम वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अगर 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस नहीं होते तो क्या नाअहली की कार्रवाई हो सकती है? देखिए, 14 मई का फैसला सुप्रीम कोर्ट का फाइनल है और यही बात लास्ट हियरिंग पे जनाब चीफ जस्टिस साहब ने भी ये फरमाया कि 14 मई का फैसला हमें अभी तक इंटैक्ट है। और कल ही उन्होंने किसी यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम में शिरकत की और वहाँ पे उन्होंने यही कहा कि जब किसी आर्डर को चैलेंज ना किया जाए या उसकी रिव्यू फाइल ना हो तो उसको फिनलिटी अटैच है, और हमारे आर्डर को फिनलिटी अटैच हो गई है चूँकि उसको चैलेंज नहीं किया गया। बात यह है कि हुकूमत अभी भी जिस बुनियाद पे अपने आप को एक फैसले के पीछे छुपा रही है, वो फैसला है 4 रुकनी बेंच का, जिसमें वो इब्तदा से आप सुन रहे हैं 4-3-3-2 उसमें, और हुकूमत यही कहती है कि क्योंकि 4 मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने इसी केस की हेयरिंग के दौरान अपना अपना वर्डिक्ट दिया तो इस हवाले से 4-3 का बनता है, और कोई हमें रिव्यू की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चीफ जस्टिस साहब जब 3 रुकनी बेंच जब लास्ट टाइम बैठा था तो उन्होंने यही कहा था जी कि जब 1 मार्च का फैसला दिया था तो ये उन्होंने फरमाया था कि ये 3-2 का फैसला है और 4-3 का ये नहीं है। अब देख सवाल ये पैदा होता है कि क्या 3 रुकनी बेंच ये बात डिक्लेयर कर सकता है कि ये फैसला 4-3 का नहीं बल्कि 3-2 का है? इस पे भी क्वेश्चन मार्क है, चूंकि 4 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान का एक व्यू है, इकट्ठा आया है एक ही साइड पे, और 3 का अलग आया है। तो ये मामला हम तो ये समझते हैं कि इस मामले को 3 रुकनी बेंच के बजाय फुल कोर्ट भी ये फैसला कर सकती है कि ये फैसला 4-3 का था या 3-2 का था। अब जहाँ तक आपने कंटेम्प्ट का सवाल किया है तो जाहिर है कंटेम्प्ट के पहलू अपनी जगह पे और वो ऑप्शन मौजूद है। अब अभी तक कंटेम्प्ट फाइल नहीं हुई और कोर्ट ने भी आपने देखा कि पिछली 2 हेयरिंग्स में बिल्कुल इस तरह वो उन्होंने जाहिर किया कि वो ना तो कोई डायरेक्शन देना चाहते हैं ना कोई आर्डर देना चाहते हैं, और उन्होंने बाल को पॉलिटिकल पार्टीज के कोर्ट में ही फेंका कि यही डिसाइड करेंगे। लेकिन तो हसन साहब, अगर नाअहली की कार्रवाई की तरफ मामला जाते हैं तो कानूनी तौर पर ये नाअहली की कार्रवाई सिर्फ वज़ीर आज़म के खिलाफ होगी, वफाकी काबीना के खिलाफ होगी, या फिर पूरी पार्लियामेंट के खिलाफ? ये देखिए, पार्लियामान में जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी को जब फारग किया गया तो उस फैसले से एक मैं समझता हूँ कि एक सबक हासिल किया, और मुस्तफ़ा एपिक्स केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये होल्ड किया कि वज़ीर आज़म चीफ एग्जीक्यूटिव सिर्फ ये नहीं होता बल्कि पूरी कैबिनेट होती है। तो जब ये मामला आया तो चीफ वज़ीर आज़म ने अपनी कैबिनेट से रजू किया, कैबिनेट सारे ने फैसला किया और मामला पार्लियामान को भेज दिया। पार्लियामान ने बाकायदा एक कानून की शक्ल देने के लिए मिनी बिल भी पेश किया और वो फिर कायमा कमेटी के सपुर्द हुआ। कायमा कमेटी ने रिफ्यूज कर दिया और फिर पार्लियामान में जो तकरीरें हुई वो आपने सुन ली। साफ नजर आ रहा था कि पार्लियामान इस मामले पे एक हो चुकी है और वो किसी तौर पे भी अपने वजीर आजम को अकेला नहीं छोड़ना चाहते। अब देखिए, एडमिटेडली ये चीज बिल्कुल क्लियर है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पार्लियामान ने चुना हुआ है, पार्लियामान का नुमाइंदा है, और पार्लियामान कहती है कि हम प्राइम मिनिस्टर को रोक रहे हैं कि ये काम नहीं करना, पैसे नहीं देने, ईसीपी को पैसे नहीं देने और फैसिलिटेट नहीं करना। अब या तो जब आएंगे नोटिस इशू होगा, प्राइम मिनिस्टर पेश होगा, तो फिर
पार्लिमान सारी इकट्ठी हो जाएगी, क्या होगा, अब इनकी क्या प्लानिंग है, ये तो अभी हमें सब नहीं, ये तो सर इस मामले में फिर ईसीपी ने जो रिपोर्ट जमा कराई थी उसकी रोशनी में तो वजारत खजाना ने भी ज़ाहिर मजबूरी ज़ाहिर की कि फंड्स नहीं दिए जा सकते क्योंकि ऑब्वियसली हुकूमत की मंजूरी नहीं थी। वज़ारत दिफा ने भी सिक्योरिटी देने से माजरत कर ली और ईसीपी फिर इलेक्शन ज़ाहिर चूँकि साफ शफाफ नहीं करा सकता था तो उसने माजरत कर ली। तो ये जो मलबा गिरेगा अदालती हुक्म पर अमल दरामद ना करने का, अहकामात ना मानने का, ये सिर्फ मुतल्लिका वजारतों के वज़रा पर गिरेगा या फिर इन इदारों के सरबराहान भी इसकी जद में आएंगे? देखिए ईसीपी ने तो बड़ा क्लियरली कहा जी हमने डेट भी अनाउंस कर दी थी, हमने सारा शेड्यूल भी दे दिया था, अगर पैसे हमारे पास नहीं आते तो हम क्या करें। तो अभी जो उन्होंने एक सीएम फाइल की है और उसमें ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इलेक्शन की डेट देने का कोई इख्तियार नहीं है। अपनी जगह पे वो भी ठीक है क्योंकि इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही इलेक्शन की डेट अनाउंस करता है। तो ये एक अजीब सी वो गुंजल सा पड़ गया है और सारा आप देखें कि आईनी भी है और सियासी भी, दोनों आपस में इनका आपस में कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है और दोनों एक दूसरे को वो स्पेस भी दिए जा रहे हैं। अच्छा हसन साहब, आप भी जिक्र करें कि इलेक्शन कमीशन ने ये ज़ाहिर कैटेगोरिकली अब चैलेंज किया है कि सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार नहीं है इंतखाबात की तारीख देने का। डिफेंस मिनिस्ट्री ने भी सिक्योरिटी देने से माजरत की है। अब क्या डिफेंस मिनिस्ट्री की ये रिपोर्ट या फिर इलेक्शन कमीशन की ये रिपोर्ट या जो कार्रवाई होगी कि अदालत के पास दायर इख्तियार नहीं है इंतखाबात की तारीख देने का, ये 4 अप्रैल के फैसले को तब्दील कराने का बायस बन सकती है या फिर हुकूमत को ही रिव्यू में जाना पड़ेगा उस फैसले के खिलाफ? देखिए हुकूमत अभी तक तो रिव्यू में नहीं गई और वो डे 1 से उनका यही था कि चूंकि 4-3 का फैसला हुआ है तो हम रिव्यू में नहीं जाएंगे। आपको याद होगा कि जब फैसला आया तो उस वक्त के अटॉर्नी जनरल और लॉ मिनिस्टर ने प्रेस ब्रीफिंग की सुप्रीम कोर्ट के बाहर, तो यही कहा कि वी आर नॉट गोइंग टू फाइल रिव्यू क्योंकि हम समझते हैं कि 4-3 का फैसला है। फिर जब डिटेल ऑर्डर्स आए दोनों चारों जज साहबान के, तो उसमें जो 2 जज साहब थे जिन्होंने आखिरी ऑर्डर लिखे, उन्होंने ये कहा जी कि जो पहले हमारे मौजूद जज साहबान हैं जस्टिस अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस यही आफरीदी साहब, उनके फैसलों को भी इस फैसले का हिस्सा बनाया जाए। तो देखिए वो भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं जिन्होंने कहा जी कि उनके फैसले को हिस्सा बनाया जाए और ये भी तीन जनाब मौजूद जज साहबान ये भी सुप्रीम कोर्ट के है। तो देखिए इसमें एक ऐसा कन्फ्लिक्ट आ गया है जो हम पाकिस्तान बार कौंसिल के हवाले से बात करें तो हमारा पहले दिन से ये मुतालबा था कि आप फुल बेंच रखें और फुल बेंच ही ये डिसाइड करेगा कि 4-3 का या 3-2 का है। तो ये देखें अब मामलात इसी तरफ जा रहे हैं। अभी मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को इस तरफ सोचना चाहिए और फुल बेंच की तश्कील हो जाए तो ये मामलात जो आईनी मामलात हैं ये कम से कम बेहतर हो। हसन साहब, अब चूंकि 90 दिन की आईनी हद से तो हम वैसे ही बाहर हैं, 14 जनवरी के बाद 14 अप्रैल तक वो 90 दिन की बाइंडिंग खत्म होती है। अगर 14 मई को भी इलेक्शन नहीं होते तो एक तनकीद ज़ाहिर हुकूमत पर यह की जा रही है अपोजिशन की जानिब से कि अब ये निज़ाम बेआइन है क्योंकि इसको कोई आईनी बैकिंग नहीं है। अगर हुकूमत एक्सटेंड करती है इन मामलात को, केयर टेकर सेटअप भी एक्सटेंड होता है, तो फिर किस आईनी शिक के जरिए इसको आईनी बैकिंग दी जाएगी? देखिए ये एक बहुत बड़ा अलमिया होगा क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर अंदर कराना ज़रूरी था और ना कराने से जो सूरत हाल डेवलप हो रही है और जो आगे जाके हम जिसको देख रहे हैं कि फ़र्ज कर लें कल कोई और हुकूमत आती है और वो 5 साल जब उसके मुकम्मल होते हैं तो वो कहते हैं जी हमारे पास पैसे नहीं है, सिक्योरिटी का मसला है, हम आगे चल नहीं सकते। तो वो देखिए वो फिर क्या वो एक्सटेंड करेंगे। तो ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई है। इस पे या तो आइन में कोई अमेंडमेंट लानी पड़ेगी ताकि वन टाइम अगर इनको दे दें स्पेसिफिकली तो फिर आगे जाके इस मामले को सेटल डाउन करें। अदरवाइज कोई ऐसा कानून इस वक्त नहीं है जो इनको वैलिडेट करे जी कि ये एक्सटेंशन लेकिन हसन साहब वन टाइम भी अगर आईनी तरमीम चाहिए होगी तो उसके लिए तो 2/3 अक्सरियत चाहिए जो कि हुकूमत के पास ज़ाहिर नहीं है और अपोजिशन भी इस मूड में नहीं है इनके साथ बैठने के लिए। देखिए आईनी अपोजिशन का तो सबसे बड़ा नुकसान उन्होंने खुद किया है सर। अगर वो कौमी असेंबली से इस्तीफे ना देते और मौजूद रहते तो आज बहुत ये बहरान पार्लिमान में ही हल हो जाना था और कम से कम हुकूमत को मनमानी ना करने देते। लेकिन मैं समझता हूँ कि पीटीआई का ये शायद उनको बुरी बात लगे लेकिन गैर सियासी फैसला है कि उन्होंने पार्लिमान से फरार रास्ता दिया। हसन साहब, फिर मौजूदा जो अभी सेटअप अब जो स्टेटस को भी आप देख रहे हैं इस निज़ाम में जो निगरान सेटअप है पंजाब का और केपी का खास तौर पे, इसकी फिर क्या ही नहीं हैसियत है?
देखिए उसमें मैं समझता हूँ कि जो नोटिफिकेशन हुआ या ओथ वगैरह हुआ तो उसमें ये नहीं था कि ये 90 डेज के लिए हुए हैं, तो ये कंसिडर ये किया जाएगा कि ये निगरान सेटअप उस वक्त तक रहेगा जब तक नई असेंबली वजूद में नहीं आती। अदरवाइज तो कोई नई अब सेटअप भी नहीं बनेगा, कोई और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी नहीं आएगा। किस कानून के तहत एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आएगा, किस कानून के तहत नया सेटअप आएगा? तो जो सेटअप अब चल रहा है इसी पे ही गुजारा करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कोई टाइम फ्रेमवर्क नहीं दिया गया। अच्छा हसन साहब, दूसरा एक मामला, जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जस्टिस मुज़ाहिर अकबर के जो आमदन हैं, जो असासे हैं, उनकी तहकीकात कर रही है। अब सेनेटर रज़ा रब्बानी ने आज कह दिया कि ये गैर आइनी काम है, जज के असासाजात की इंक्वायरी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं कर सकती। हाँ, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट से मुतालिक इंक्वायरी कर सकती है बतौर इदारा। क्या पब्लिक अकाउंट्स कमेटी गैर आइनी काम कर रही है? देखिए वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो सुप्रीम कोर्ट का ऑडिट के लिए तो कह सकती है। मैं तो ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का जो फंड्स का इस्तेमाल है वो इतना, वहाँ इंटरनल ऑडिट सिस्टम भी इतना सख्त है, अगर वो चीफ जस्टिस साहब इस पे हामी भर लें और वो अपना रिकॉर्ड दे दें तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। क्योंकि मुझे पता है, क्योंकि मैं खुद अदलिया का भी हिस्सा रहा हूँ, मुझे पता है कि बड़ी मुश्किल से, बड़ा सोच समझ के, और एक पूरा मैकेनिज्म है कि पैसे खर्च किए जाते हैं और उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अगर करा दे तो कोई मजाका नहीं है। ये वो लोग मांग रहे हैं आपसे साहब जो आपको पैसे बजटरी ग्रांट देते हैं और जिनकी वजह से आपका तमाम। लेकिन क्या एक जज के भी असासाजात की तहकीकात पब्लिक अकाउंट्स कमेटी कर सकती है? पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक जज का तो नहीं कर सकती, उसके लिए बाकी और इदारे मौजूद हैं जिनको ऑन बोर्ड लिया जा सकता है और लिया जाना चाहिए अगर किसी जज को। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे इस तरह खड़ी हुई है कि एक 6 फाइल हुए रेफरेंसेस, ठीक है जी, और एक जज को हटाने के लिए उन पे करप्शन चार्जेस भी हैं, उन पे और भी चार्जेस हैं, मैनिपुलेशन के हैं, केस फिक्सेशन के हैं, लेकिन अभी तक वो ना तो फिक्स हो रहे हैं ना ही इस तरफ कोई मामलात जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी ज्यादती है। हमने तो बार बार इसका तकाजा भी किया कि ये करें, लेकिन वो नहीं कर रहे। तो आप बताएं कि किधर मामलात किधर लेके जाएं, कौन करेगा, कौन सुनवाई करेगा? तो ये डेस्परेट हो के शायद गवर्नमेंट ने ये जो है वो कदम उठाया है। मैं इनको पता नहीं अब किस तरफ लेके जा रहे हैं मामलात को, लेकिन है बहरहाल इस मुल्क के लिए बहुत ही खतरनाक। बहुत बहुत शुक्रिया हसन रज़ा पाशा हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी बात से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।